नाज़रीन, आपका अपना होस्ट मामूली ज़िंदगी प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ। नाज़रीन, हमारी कोशिश होती है कि प्रोग्राम में उस पर्सनालिटी, उस शख्सियत से के मिलाएं जिसका अपना ज़ाती बैकग्राउंड भी हो, सोशल एक्टिविटी भी हो। तो आज की जिस पर्सनालिटी से आपको गुफ्तगू करा रहे हैं वो एक एवरग्रीन पर्सनालिटी में शुमार होता है। तो आज की एवरग्रीन पर्सनालिटी अख्तियार अबड़ो साहब आज हमारे प्रोग्राम मेहमान है। चलेंगे उस पर्सनालिटी की तरफ और करवाएंगे गुफ्तगू आपसे। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर, फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने अपना कीमती टाइम हमें दिया। अच्छा क्या साहब, जब बंदा पढ़ने लिखने लगता है, ज़िंदगी को सर्व करने के लिए कुछ सोचने लगता है तो उसके ज़हन में कुछ ख्वाब आ जाते हैं। कोई क्या बनना चाहता है, कोई डॉक्टर बनना चाहता है, कोई इंजीनियर बनना चाहता है। तो अख्तियार हुसैन अबड़ो साहब का जो खुद का रियल ख्वाब था वो क्या था? बचपन में पायलट बनना था होता। अच्छा, पायलट। रियल जो था। सही सही। जी। अच्छा, तो फिर आप पायलट बनने के लिए जो इंसान स्ट्रगल करता है, जो कोशिश करता है, क्या आपने कोशिश नहीं की या दुनिया की रस्मों के हिसाब से आप इंजीनियरिंग की तरफ आए? जिस गांव में रह रहे हैं जी जी। तो मेरे ख्याल में वही ड्रावे के इंजीनियरिंग में आ गए। अच्छा अच्छा, तसल्सल होता है एक इंजीनियरिंग का, क्योंकि हम जहाँ भी जिस जगह में कहीं के भी किसी भी कंट्रीब्यूशन में जाते हैं, अगर कहीं पे भी डिस्कस होती है थोड़ी, तो इंजीनियर का जो नाम है ना वो लिया जाता है हर जगह पे। चाहे आप जिंदगी के लेवल के हिसाब से बात करें भी कहते हैं भाई हर चीज़ में इंजीनियरिंग होना ज़रूरी है। तो उस इंजीनियरिंग पर आप थोड़ा सा बोलेंगे? मेरे ख्याल में बचपन से ही मेरा जो ज़हन है वो इंजीनियरिंग की तरफ हो सही गई। सही पायलट का तो शौक था। सही चीज़ों में इस तरह ये कोई भी काम कर रहा होता कोई बंदा सही। तो मैं उसे कहता ये यार ये ठीक नहीं कर रहे, इस तरह बनाओ। हाँ हाँ ये जो आप कोई भी बिल्डिंग बन रही हो हाँ, बिल्कुल बिल्कुल तो बिल्कुल। उसमें भी कारीगर को इस तरह नहीं है बचपन से। बचपन से, हाँ हाँ। तो मेरे ख्याल में मेरी फील्ड यही होनी चाहिए थी, इंजीनियरिंग होनी चाहिए। इंजीनियरिंग। अच्छा, दूसरी बात ये कि कभी जैसा सियासत में आने का शौक हुआ? कभी नहीं, कभी भी नहीं। कभी भी नहीं। अच्छा, क्यों ज्यादातर लोगों का ध्यान सियासत की तरफ है और आप वो वाहिद बंदे हैं जो कह रहे हैं कि मुझे कभी भी सियासत में आने का शौक नहीं हुआ, क्योंकि वो हर चीज आपके पास मौजूद है जो किसी सियासत को सियासतदान बनाने के लिए, क्योंकि सियासतदान बनने के लिए लोगों का होना भी जरूर है, वो भी आपके पास है जी। फाइनेंशियली हिसाब से, वो भी आपके पास है अल्हम्दुलिल्लाह। आप अपने इलाके के बड़े भी हैं, तो सियासत में न जाने की असल वजह क्या है? मेरे ख्याल में सियासतदान मुझे पसंद है, अच्छे सियासतदान जो भी है वो सही। पसंद है, लेकिन मेरा ये अपना शौक नहीं है सियासत में। अच्छा। काफ़ी काम है ऐसे कहें कि हो सकता है कि बाबा के जो भी काम है जो अधूरे काम थे, सही। जो काफ़ी पेंटिंग्स वगैरह छोड़ के चले गए, अचानक उनकी जो डेथ थी तो उन कामों को संभालते संभालते मेरे ख्याल में मुझे टाइम नहीं मिला। अच्छा, कैसा आपका वालिद मोहतरम हमारे सिंध नहीं बल्कि समझो कि पूरे पाकिस्तान की एक मशहूर शख्सियत थी, अयाज हुसैन अबड़ो साहब। अयाज हुसैन अबड़ो साहब की जिंदगी पर थोड़ी सी नजर डालें। बाबा साईं तो पाकिस्तान की शख्सियत नहीं थी, ऐसे कहें कि वर्ल्ड बिल्कुल बिल्कुल सही के जो 80s में एशिया कॉन्टिनेंट का जो हाँ बिल्कुल मुकाबला हुआ था लंदन में, सही सही। बाबा की सेकंड पोजीशन थी। सही। वो स्टैंडर्ड जो खबरें होती है पाकिस्तान न्यूज़ 9 o'clock हाँ बिल्कुल। तो उसमें काफ़ी दिन बाबा के चर्चे रहे। छोटे से गांव में सही गुड बाबा का जन्म हुआ। सही। ये 20 मई 1946 में। सही। तो उस वक्त के जो हालात थे वो मेरे ख्याल में तो जदीद तो कभी नहीं थे, बिल्कुल नहीं थे। तो इकलौती औलाद थे सही। बाबा अपने घर की, और उसके जो नाना मरहूम थे हाँ हाँ
ان کو اولاد نہیں تھی. صحیح تو اکثر جو بابا ہوا کرتا تھا اپنے نانا کے ساتھ ہوا کرتا تھا. صحیح اور اس کو کافی نالج تھی کیمسٹری کی چیزیں. ہاں کیمسٹری کہیں آپ. بالکل صحیح. اور اس بابا اس کو کہتے کہ نانا مجھے یہ چیز لا کے دو. ہاں تو اسے مل جاتی. تو یہ بیل گاڑی ہاں ہاں بیل گاڑی سجا تھی صحیح لاڑکانہ تک. ہاں 20-25 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. صحیح وہاں کو پیپر خریدتے. ہاں ڈرائنگ کا شوق جب صحیح. بابا کو آرٹ کا شوق ہوا تو صحیح صحیح پیپرس وہیں سے آتے تھے. صحیح. تو بابا بتاتے تھے چھوٹا تھا تو کمبر میں سیاں جی ہاں ہاں سیاں صحیح گانے والی صحیح بالکل. کوئی گلوکارہ تھی بڑی گلوکارہ تھی. ہاں ہاں وہ مجھے نانا مرحوم اپنے کاندھے پہ وہاں لے گئے. صحیح وہ اس کا جب میں نے گانا سنا کلام وغیرہ سنے تو مجھے شوق ہوا موسیقی کا. صحیح پھر جب کسی کے پاس وائلن دیکھی ہاں تو ہاں میں نے نانا کہا بابا مجھے وائلن لے کے دو. صحیح. تو اس دور سے بابا اس فیلڈ میں آ گئے. ڈرائنگ میں بھی آئے صحیح موسیقی میں بھی آ گئے. صحیح تو میرے خیال میں بابا جو ڈائری لکھنی شروع کی وہ اباؤٹ 10 ایئرس کی عمر میں صحیح 10 سال کی عمر میں بابا نے ڈائری اپنی صحیح مینشن کی کہ آج میں نے کیا کیا. صحیح آخری رات تک 10 جنوری کی جو رات تھی 2003 وہ بھی ڈائری آپ نے لکھی ہے بابا نے. اچھا ثقافت کی اگر ہم بات کریں تو ثقافت کی ہر وہ چیز یہاں پر موجود ہے. یہاں پر آپ کے لائبریری میں اقبال صاحب کی لائبریری میں یہ تو ان کو شوق تھا لیکن ان چیز کو آپ کنٹینیو کرتے ہوئے آ رہے ہیں یہ بھی ایک بڑی بات ہے. لیکن آپ مجھے یہ بتائیں کہ اختیار صاحب آپ کے والد صاحب والا دور اور اب کے دور میں آپ کون سا ڈفرنس سمجھتے ہیں؟ بس وہ جو دور تھا وہ میرے خیال میں وہ اس سے بہتر تھا. صحیح میرے خیال میں محبت تھی کچہری ہوتی تھی سچی محبت ہوتا کے قائم تھی. ملنا جلنا ہوتا تھا دور دور سے. ایسے کوئی اب تو ایسے ہی ہوتا ہے میرے خیال میں. کسی نے فون کیا یار میں نہیں ہوں. ہاں بالکل یہاں پہ نہیں ہوں. ہاں ہاں بالکل آتے تھے تو کافی موسیقی کے سارے دن موسیقی وغیرہ اس میں مختلف موضوعات پہ باتیں ہوتی تھی. تو ہم جو بچے تھے ہاں ہاں وہ بھی کافی کچھ سیکھ جاتے تھے. صحیح. تو میں نے پہلے بھی بات کی سائی سے کہ 2-4 بندے بیٹھے ہوں اگر میرے خیال میں سب اپنی موبائل میں گھمائے. بالکل ایسے ہی. وہ حال نہیں وہ احوال نہیں وہ پوچھنا نہیں وہ سلسلے نہیں ہیں بات کرنے کے گھومنے کے پھرنے کے. تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پاکستان میں ثقافت کے ختم ہونے کی اصل وجہ کیا ہے؟ اصل وجوہات تو ہر دور کی اپنی ایک نوعیت ہوتی ہے. صحیح. تو چینجنگ تو آتی رہتی ہے. میرے صحیح. خیال میں الگ ہر دور الگ ہے. جو پرانا دور تھا یہ نیا ہے. آگے نیا دور آنے والا ہے ابھی. تو یہ چینجنگ تو آتی رہتی ہے. اچھا اگر کوئی اچھا انجینئر بننا چاہے تو اس کے لیے کیا کرنا پڑتا ہے؟ پہلے تو محنت کریں. صحیح. سوچ اچھی ہو. صحیح. تو یار مجھے جو بھی کام کرنا ہے ہاں ہاں وہ ٹھیک کرنا ہے. بغیر کسی لالچ میں کرنا ہے. جیسے آج ٹرینڈ چل رہا ہے کہ یار یہ کمیشن ہے یہاں سے اتنی کمیشن ملے گی یہ کام کروں وہاں سے نہیں ملتی نہیں کام کروں. ایسی سوچ نہیں ہونی چاہیے. اچھا آپ انجینئرنگ والی چیئرز پر خود کو کتنا مطلب کمفرٹیبل سمجھتے ہیں اور آپ نے اس سے کیا حاصل کیا مطلب کیا آپ کو مقصد ملا اس سے؟ ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہے. صحیح. تو
یہ کافی میرے خیال میں 2005 سے ہم جو واٹر کورسز بنا رہے ہیں بالکل بالکل اس میں پانی کی بچت ہوتی ہے. ہاں بالکل آبادگار جو ہوتے ہیں وہ جیسے ہاں پکے بن جاتے ہیں واٹر کورسز تو ان کو ہاں سہولت ہوتی ہے بالکل صحیح. اور پانی ضائع نہیں ہوتا. تو اس کام میرے خیال میں کہ اب پاکستان کی بہتری ہوگی. انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ پاکستان کی بہتری ہونی چاہیے. تھینک یو سر، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. لازمی رمضان کا ماہ بھی ہے، نوجوانوں کے لیے، اپنے چاہنے والوں کے لیے، علاقے کے لوگوں کے لیے عید کے حساب سے اگر کوئی میسج دینا چاہے. میرا یہ پیغام ہے کہ وہ محنت کرے اور بن سکے. یہ کہوں گا کہ وہ موبائل پہ ضرور موبائل یوز کریں، اس میں بھی کافی اچھے سوشل میڈیا وغیرہ ہے، ٹھیک ہے، پازیٹیو یوز کرے. صحیح. بالکل وہ بھی کرے. اور سوشل ایکٹیویٹیز ضرور، کوئی ایسا فن، کوئی آرٹ، کوئی میوزک وغیرہ، کوئی باغبانی وغیرہ کرے صحیح. تو اس میں وہ ریلیکس رہیں گے. اور میں ضرور یہ پیغام ضرور دوں گا کہ بزنس پہ توجہ دیں. آگے کا دور جو ہے وہ بزنس کا ہے. زبردست شخصیت تھی یار کی، جو پرسنالٹی تھی، ایک لکھی پڑھی شخصیت، ایک ایسی شخصیت جس کا اپنا ذاتی بیک گراؤنڈ کے ساتھ ساتھ اچھے سوشل ورکر، ایسے خیالاتوں کے مالک اور بہترین انجینئرنگ کا کام کر رہے ہیں ہمارے لاڑکانہ ضلع میں، جس سے ہم نے آپ کو گفتگو کرائی. لیکن ناظرین کیا کریں، ہمارے پروگرام کا ٹائم تھوڑا شارٹ ہوتا ہے، شارٹ ٹائم سے بہت کچھ کوشچن کرنے پڑتے ہیں جس کا آپ بے حد انتظار کرتے ہیں. ناظرین مجھے اور آج کے دوست کو مسئلہ کے ساتھ دیجیے گا. آج کل کا آج نہیں ہوتا، ہر پل بھی آج نہیں ہوتا، رہے سر پر ہمیشہ دنیا میں ایسا کوئی تاج نہیں ہوتا. وش یو آل دی بیسٹ پاکستان.